حضرت السلام علیکم، پہلی بار آپ کے دیار میں حاضر ہوا ہوں. شکر گزار ہوں غالب اکیڈمی کے جملہ اراکین کا، اور ممنون ہوں کرناٹکا اردو اکیڈمی کے چیئرمین الحاج مبین منور صاحب کا اور ان کی ٹیم کا کہ انہوں نے مجھے اتنے اچھے سامعین سے روشناس کروایا. بہت اچھے. ایک قطع پیش کر رہا ہوں جو آج کل میری پہچان بھی ہو رہا ہے، تو جو چاہوں گا. جی جدید فکر کو یک آن بان دیتا ہوں. واہ واہ واہ، جدید فکر کو ایک آن بان دیتا ہوں. جدید فکر کو یک آن بان دیتا ہوں جی، اسے میں پر نہیں دیتا، اڑان دیتا ہوں. واہ واہ واہ، جدید فکر کو یک آن بان دیتا، اسے میں پر نہیں دیتا، اڑان دیتا ہوں. اسے میں پر نہیں دیتا، اڑان دیتا ہوں. نمازی آئے نہ آئے وہ ان کی مرضی ہے، یہ میرا کام ہے، میں تو اذان دیتا ہوں. ارے واہ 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 واہ، یہ میرا کام ہے، میں تو اذان دیتا ہوں. واہ واہ، ارے بہت اچھے بہت اچھے، واہ واہ واہ. جدید فکر کو یک آن بان دیتا ہوں، واہ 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 واہ، اسے میں پر نہیں دیتا، اڑان دیتا ہوں. نمازی آئے نہ آئے وہ ان کی مرضی ہے، یہ میرا کام ہے، میں تو اذان دیتا ہوں. یہ میرا کام ہے. اسی قبیل کا ایک اور خطاب جی ارشاد. اشفاق بھائی، نظر کر رہا ہوں آپ کی. وہ لوگ آپ ہی اپنی مثال ہوتے ہیں، وہ لوگ آپ ہی اپنی مثال ہوتے ہیں، مثال ہوتے ہیں، زیادہ ہوتے نہیں، خال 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 ہوتے ہیں. واہ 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 واہ، ارے واہ واہ واہ. وہ لوگ آپ ہی اپنی مثال ہوتے ہیں، مثال ہوتے ہیں، زیادہ ہوتے نہیں، خال خال ہوتے ہیں. جھلکتی رہتی ہے سچائی ان کے چہروں سے، نیوال پیٹ میں جن کے حلال ہوتے ہیں. واہ واہ، ارے واہ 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 واہ، ارے کیا بات کہی تھی. واہ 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 واہ، بہت بڑا پیغام دے دیا آپ نے. واہ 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 واہ، بہت اچھے بہت اچھے. وہ لوگ آپ ہی اپنی مثال ہوتے ہیں، مثال ہوتے ہیں. کیا کہنے کیا کہنے. وہ لوگ آپ ہی اپنی مثال ہوتے ہیں، زیادہ ہوتے نہیں، کال کال ہوتے ہیں. جھلکتی رہتی ہے سچائی ان کے چہروں سے، نیوال پیٹ میں جن کے حلال حلال ہوتے ہیں. نیوال پیٹ میں جن کے حلال ہوتے ہیں، نیوال پیٹ میں جن کے حلال ہوتے ہیں. بہت اچھا، آپ اتنا اچھا سن رہے ہیں جی. اسی قبیل کا ایک اور خطاب پیش کرنے کی اجازت چاہوں گا. ارشاد،
بغیر محنت شاہ کا کہیں نہیں ملتی. اچھا سماعت فرمائیں ذرا. بغیر محنت شاہ کا کہیں نہیں ملتی, وہ بالخصوص ہو عزت نہیں نہیں ملتی. ارے واہ واہ, کہاں کہاں پہ رگڑتا پھرے گا دیوانے, ہزار سنگ ملیں گے جبھی نہیں ملتی, ہزار سنگ ملیں گے جبھی نہیں ملتی. واہ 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 واہ, بہت خوب بہت خوب. غزل کے ایک دو تین شعر پیش کرنے سے پیشتر جی ایک مطلع اور ایک دو شعر سماعت فرمائیں. جی ارشاد صاحب. اندھیروں کے مقدر بولتے ہیں, بے شک اندھیروں کے مقدر بولتے ہیں, مقدر بولتے ہیں, اندھیروں کے مقدر بولتے ہیں, اجالے جب بھی فرفر بولتے ہیں. واہ واہ واہ, اندھیروں کے مقدر بولتے ہیں, اجالے جب بھی فرفر بولتے ہیں. ہم انسان ہیں ہمارا بولنا کیا, وہ کہتے ہیں تو پتھر بولتے ہیں. واہ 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 واہ, اچھی تلمیز. اندھیروں کے مقدر بولتے ہیں, بہت اچھے. اجالے جب بھی فرفر بولتے ہیں. ہم انسان ہیں ہمارا بولنا کیا, بہت اچھے. وہ کہتے ہیں تو پتھر بولتے پتھر بولتے ہیں. کداور سی چکے ہیں ہونٹ اپنے, کداور سی چکے ہیں ہونٹ اپنے, جو بونے ہیں وہ گز بھر بولتے ہیں. ارے واہ واہ واہ, کداور سی چکے ہیں ہونٹ اپنے, جو بونے ہیں وہ گز بھر بولتے ہیں. پڑھے لکھوں میں بھی ہوتے ہیں جاہل. اچھا واہ واہ واہ, پڑھے لکھوں میں بھی ہوتے ہیں جاہل, بڑے بوڑھے برابر بولتے ہیں. واہ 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 واہ, بڑے لکھوں میں بھی ہوتے ہیں جاہل, جاہل بڑے بوڑھے برابر بولتے ہیں, بے شک بولتے ہیں. امیر شہر کو سننا پڑے گا. اچھا امیر شہر کو سننا پڑے گا, کھلندر ہیں کھلندر بولتے ہیں. واہ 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 واہ, امیر شہر کو سننا پڑے گا, کلندر ہیں کلندر بولتے ہیں. ایک مطلع دو تین شعر غزل کے سماعت فرمانے. جی ارشاد ارشاد ارشاد. چاند تارے بھی تھے سینکڑوں شمعیں تھیں, چاند تارے بھی تھے سینکڑوں شمعیں تھیں, اتنا کافی تھا ان کی گلی کے. یہ ہے تغزل. واہ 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 واہ, چاند تارے بھی تھے سینکڑوں شمعیں تھیں, واہ اتنا کافی تھا ان کی گلی کے لیے. وہ پھر بھی نہ جانے کیوں ہم کو اس موڑ پر دل جلانا پڑا, روشنی کے لیے بابا کے لیے. ارے واہ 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 واہ, ارے کیا بات. چاند تارے بھی تھے سینکڑوں شمعیں تھیں, اتنا کافی تھا ان کی گلی کے لیے. وہ پھر بھی نہ جانے کیوں ہم کو اس موڑ پر دل جلانا پڑا روشنی کے لیے. واہ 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 واہ, شعر پیش کر رہا ہوں. دیر شاد. جن کی فرقت ہمارا مقدر
नबी जिनकी फुरकत हमारा मुकद्दर हुई, बारियाबी न उनकी मुकर्रर हुई। जहर से तल्क तर हो गए रात दिन, जहर पीना पड़ा जिंदगी के लिए, फिर भी ना जाने क्यों हमको उस मोड़ पर दिल जलाना पड़ा रोशनी के लिए। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। आखिरी शेर पेश कर रहा हूं। गिरचर सिर्फ लफ्जों की जादूगरी तो नहीं, सिर्फ लफ्जों की जादूगरी तो नहीं, ये जिहादे सुकन दिल लगी तो नहीं। वाह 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 वाह। सिर्फ लफ्जों की जादूगरी तो नहीं, ये जिहादे सुकन दिल लगी तो नहीं, वा, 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 वा। और खेल बच्चों का हरगिज नहीं है हसन, खून दिल चाहिए शायरी के लिए। वाह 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 वा, वा, वा। अरे बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब। खून दिल चाहिए शायरी, सिर्फ लफ्जों की जादूगरी तो नहीं, सिर्फ लफ्जों की जादूगरी तो नहीं, ये जिहादे सुकन दिल लगी तो नहीं। सिर्फ लफ्जों की जादूगरी तो नहीं, ये जिहादे सुकन दिल लगी तो नहीं, और खेल बच्चों का हरगिज नहीं है हसन, खून दिल चाहिए शायरी के लिए, फिर भी उस मोड़ पर हमको ना जाने क्यों दिल जलाना पड़ा रोशनी के लिए। वाह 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 वाह। यकीनन बहुत